حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان طلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی طائفۃ من اصحابہ آمدین الی سوق عکاظ۔ عکاظ جو پرانا جہاں میلہ لگتا تھا، بازار لگتا تھا، اس کی طرف یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ہمراہ عکاظ جگہ کی طرف، اگرچہ اس وقت میلے کا موسم نہیں تھا، تو عکاظ جگہ کی طرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی مکہ مکرمہ سے باہر تشریف لے جا رہے تھے، اور صورتحال یہ تھی کہ ادھر جنوں میں بڑی ہلچل مچی ہوئی تھی، کیونکہ پہلی بار جنوں کو شدید پابندیوں کا سامنا ہوا تھا۔ قد حیل بین الشیاطین و بین خبر السماء، کہ آسمان کی جو خبریں ہیں ان کے اور جنوں کے درمیان کوئی چیز حائل ہو گئی تھی، یعنی انہیں اب کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ آسمانوں کی خبریں کیا ہیں۔ اس انداز میں مکمل سیل کر دیا گیا تھا ان کے لیے آسمانوں کی خبروں کا معاملہ، تو یہ پھر تلاش میں تھے کہ ہوا کیا ہے کائنات میں، کہ پہلے تو ہمیں سارا پتہ چل جاتا تھا تو اب یہ کیوں نہیں ہمیں پتہ چل رہا، کیا وجہ ہے؟ تو اس لیے سارے جن زمین میں گردش کر رہے تھے کہ کیا واقعہ رونما ہوا ہے کہ پہلے کے سارے حالات ہی بدل گئے ہیں، کون سا انقلاب آیا ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قالو ہی لبیننا وبین خبر السماء و ارسلت علیہم الشہب، کہ اب جس وقت یہ آسمان کے قریب جاتے ہیں خبر لینے کے لیے، تو یعنی جانے کا طریقہ کہ ایک دوسرے کے اوپر بیٹھتے بیٹھتے جڑتے جڑتے، یعنی آخری جا پہنچتا ہے تو آگے سے فرشتہ آگ برساتا ہے، یعنی یہ حدیث میں ارسلت علیہم الشہب، شہب شہاب کی جمع ہے، شہاب ثاقب، یعنی جس کو ستارہ ٹوٹنا کہتے ہیں، تو آگے سے فرشتے جو ہیں وہ آگ برساتے ہیں، تو اس بنیاد پر یہ کوئی خبر وصول کیے بغیر ہی نیچے گرتے ہیں۔ قالو ما حال بینکم و بین خبر السماء الا شیء حدث، یعنی اپنے طور پر انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ یہ بلا وجہ نہیں، کوئی تبدیلی کائنات میں آ گئی ہے کہ جس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ فضربوا مشارق الارض و مغاربها، تو آپس میں انہوں نے کہا کہ مشرق و مغرب چھان ڈالو، پوری کائنات کا سروے کرو کہ کیا ہوا ہے کائنات میں۔ فانظروا ما هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء، یعنی یہ ساری جو جنوں کی گفتگو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں صحابہ کے سامنے بیان فرمائی، جو صحیح مسلم اور بخاری شریف میں موجود ہے۔ فانطلقوا يضربون مشارق الارض ومغاربها، تو اس مشن پر، مہم پہ سارے جن نکلے ہوئے تھے، اپنے اپنے علاقے انہوں نے تقسیم کیے ہوئے تھے۔ فانصرف اولئک النفر الذين توجهوا نحو تهامہ الى رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وهو بنخلا، تو جو تهامہ کی سرزمین ہے، یعنی عرب میں جو تقسیم ہے نجد اور تهامہ، جو تهامہ کی طرف جنوں کی ٹیمیں آئی ہوئی تھیں، وہ سروے کرتے ہوئے گزر رہے تھے ادھر مکہ مکرمہ کے پاس سے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے عکاظ کی طرف، اور درمیان میں یعنی رات کا وقت تھا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب رات گزری فجر آئی تو نماز فجر کی جماعت کرائی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو۔ ہوا بنخلا وہو یصلی باصحابہ صلاۃ الفجر، جب جماعت ہو رہی تھی اور جن جو ہیں وہ تلاش میں تھے، تو پہلی مرتبہ جنوں نے قرآن سنا۔ فلما سمعوا القرآن استمعوا الیہ، جب ان کے کانوں میں جنوں کو آواز پڑی تو انہوں نے یعنی دھیان سے سنا، پہلے تو ہے ان کے ارادے کے بغیر آواز پڑی، پھر انہوں نے ارادی طور پر سنا کہ یہ کیا ہے۔ تو قرآن پہلے دن سنتے ہی جنوں نے فیصلہ کر لیا، ھذا واللہ الذی حال بینکم وبین خبر السماء، کہ یہ قرآن مجید ہے، یہ ہے وہ طاقت کہ جو ہمارے اور آسمان کے درمیان حائل ہو گئی ہے، یعنی اس میں یہ پاور ہے اس کلام کے اندر کہ اب ہمارا داؤ نہیں لگ سکتا،
और इसने यानी आसमान के निज़ाम को महफूज कर लिया है। तो उसके बाद जब वो वापस लौटे, उन्होंने जाकर पिछलों को भी कुरान मजीद बुरहान रशीद के बारे में बताया। तो इस बुनियाद पर यानी पूरी सूरह जिन जो है कुरान मजीद के अंदर उसके आयात का नुज़ूल हुआ, और इन्ना समिअना कुरआनन अजाबा, उन्होंने पिछलों को जो कहा कि हमने तो अजीब कुरान सुना है, और फिर आगे तफसीलात के आज तक ऐसा कलाम जो है वो सुना ही नहीं था। और फिर यानी ये जिन्होंने सुना तो वहीं कलमा पढ़ा और दारा इस्लाम के अंदर दाखिल हुए। इस जगह जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरा रहमान की तलावत की सहाबा के सामने, और बार बार आ रहा था फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज्जिबान, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये पढ़ा तो सहाबा जिस तरह वैसे कुरान सारा चुप होकर सुनते थे, और चुप रह के सुनने का हुक्म था, तो ऐसे ही चुप रह के सुन रहे थे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा माली अराकुम सुकूता, ताज्जुब से कहा कि क्या है कि तुम चुप हो। लकद करातुहा लल जिन्न लैलतल जिन, ये सूरत मैंने जिन्नों के सामने जब लैलतुल जिन को पढ़ी है, फकानु अहसना मर्दूदम मिनकुम, वो तो तुमसे कहीं खूबसूरत आगे से जवाब दे रहे थे, क्योंकि हर जगह सवाल हो रहा है फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज्जिबान, तो फबिअय्यि के साथ जो सवाल है, पर तुम चुप करके बैठे हो, तो कुन तो इज़न तही तो इन द कौल ही फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज्जिबान, तो जब फरमा मैं ये लफ्ज़ तुकज्जिबान पर आके ख़त्म करता था, कालू वो बोल पड़ते थे, कहते थे ला बिशैइ मिन निअमिका रब्बना नुकज्जिबु फलकल हम, कि अल्लाह हम तेरी नेमतों में से किसी को नहीं झुटलाते, तुझे तारीफ है। यानी वो आगे हर आयत के बाद जब ये आती थी तो जवाब दे रहे थे, तो सहाबा तुम चुप करके बैठे हो। तो यहाँ से यानी ये सारी गुफ्तगू का मतलब यह है कि उनके लिए भी अहकाम आए, और उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहकाम सीखे, और आगे फिर सीख के उन्होंने अपनी अकवाम की तरफ पहुँचाए।